نماز کے اوپر اتنی توجہ نہیں ہے جتنی توجہ ٹوپی کے اوپر. اب ٹوپی نماز میں واجب ہے, فرض ہے؟ آئیے ذرا دیکھ لیتے ایک حدیث. حدیث کتاب بان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال اقیمت الصلاۃ فصوّ الناس صفوفهم فخرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتقدم وهو جنوب ثم قال على مكانكم فرجع فاغتسل ثم خرج وراسه يقطر ماء فصلى بهم. رواه البخاري في كتاب الاذان. حضرت امام البخاري رحمه الله البخاري شریف کتاب الاذان کے اندر یہ روایت لائے راوی حضرت ابو ہریرہ. اور سنیے, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اپنے حجرے میں ہیں اور اقامت کہتے ہیں. اقامت کا مطلب وہ نماز کے لیے جو کلمات کہے جاتے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اشھد ان لا الہ الا اللہ اشھد ان محمد رسول اللہ وغیرہ. اقامت کہہ دی گئی اور ابھی آپ کمرے میں. لوگوں نے سب درست کر لیا, بس وہ نہ سرخ ہو. اب نبی کو آنا ہے, کہاں پہنچنا ہے؟ مسلے کے اوپر. آپ مسلے کے اوپر آگے فتقت کا نا, آپ آگے بڑھ گئے مسلے پر آگے. وہ جنوب, آپ کو یاد آیا, ارے میں تو جنوب ہی ہوں, مجھے نہانے کی ضرورت. ایک لطف آپ کی دیکھے معلوم ہے کہ نبی کو غیب کا علم نہیں ہوتا. اگر آپ کو غیب کا علم معلوم ہو, غیب کا علم ہوتا تو آپ جنوبی ہو کر کے نماز پڑھانے کے لیے یاد کیجیے گا. فتقدم وهو جنوب, آپ مسلے پر آ گئے پڑھ گئے. وہ جنوب, اور آپ کو یاد آیا, ارے مجھے تو نہانے کی ضرورت ہے اور میں نماز پڑھانے کے لیے آ گیا. صبح کا آپ کو اللہ مکہ نہیں, تم لوگ کہہ رہے ہو آتا ہوں. فرجا, آپ پلٹے. فقط سالا, آپ نے غسل فرمایا. تم مراجا, پھر آپ لوٹے. اب لوٹے وہ راسو, راجی کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ, وہ راسو یقطر ماء, آپ کے بالوں سے پانی گر رہا تھا اسی حالت میں. فصلی بہم, آپ نے لوگوں کو نماز پڑھائی. تو بھی کہا اس لیے کہ روایت کرنے والا بول رہا ہے کہ آپ کے سر سے پانی گر رہا ہے, اور اگر عربی آتی ہو تو فے کا مطلب سمجھو, فے تعقیب کے لیے آتا ہے, دین میں کوئی حرکت نہیں ہوئی. اور مسجد نبوی میں ٹوپی ہوتی نہیں رکھی جاتی, آج کل ٹوپی رکھی جاتی. آپ آئے وَرَاسُهُ يَقْطُرُ مَاءً, آپ کے سر سے پانی گر رہا تھا, اور فَصَلَّى بِهِمْ, فے بتا رہا ہے کہ بیچ میں کوئی حرکت نہیں ہوئی, فے تعقیب کے لیے آتا ہے. اس حال میں کہ سر سے پانی گر رہا ہے, سر پر ٹوپی نہیں ہے, اور آپ نے اسی حالت میں لوگوں کو امامت کرائی, تو یہ سر کے اوپر. چلیے اس مسئلے کو ایک اور حدیث سے مدلل کر لیتے ہیں. حدیث کس طرح؟ وَعَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا عن النبي صلى الله عليه وسلم انها قالت لا يقبل الله صلاه حائز الا بخمار. رواه ابو داؤد في كتاب الصلاه. حضرت امام ابي داؤد اس حدیث پاک کو اسی کتاب الصلاه کے اندر لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ نبی نے فرمایا کہ کسی عورت کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی. لا يقبل الله صلاه حائز الا بخمار, کسی جوان عورت کی جو نماز پڑھنے کے لائق ہو گئی ہو اس کی نماز بغیر دوپٹے کے نہیں ہوتی, جب تک کہ عورت سر نہ ڈھک لے. سر ڈھکے بغیر عورت کی نماز نہیں ہوتی. لیکن کہیں مرد کے بارے میں یہ نہیں ہے جیسا عورت کے بارے میں, کیا نبی بھول گئے تھے, کیا اللہ بھول گیا تھا؟ نعوذ باللہ. کہ عورتوں کے بارے میں تو نبی فرمائے کہ عورتیں اگر سر نہ ڈھکے تو ان کی نماز نہیں ہوتی, یہ فرما دیتے کہ جب تک مرد سر نہ ڈھکے اس کی نماز نہیں ہوتی. پتا یہ چلا کہ عورتوں کے بارے میں یہ کہنا کہ بغیر سر ڈھکے ان کی نماز نہیں ہوتی, اسی طریقے سے اگر مردوں کے بارے میں ایسا ہوتا کہ بغیر ٹوپی کے ان کی نماز نہیں ہوگی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے بارے میں جو حکم فرما رہے ہیں یہ حکم مردوں کے بارے میں بھی فرما دے کہ بغیر ٹوپی کے بغیر سر ڈھکے مرد کی نماز نہیں ہوتی. دلل کیا گیا بخاری شریف کی روایت کی توضیح ہے. یہ حدیث جو امام ابی داؤد رحمۃ اللہ علیہ ابو داؤد شریف کتاب الصلاۃ میں ملا ہے. بتائیے پہلے حدیث, اگر کوئی خلاف حدیث اگر کوئی کام کر رہا ہو تو لائیے نا, ہر بات پر تو حدیث پیش کی گئی, لفاظی قدم نہیں کی گئی, اور ہم لفاظی کے حاجی بھی نہیں ہے. ہر بات پر حدیث رسول پیش کی گئی, حدیث رسول پیش کی گئی.